الله سوال قيس قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك اي ابليس مو الله توكي امر حكم كيما مو الله جي حكم جا دو توكي كهڙي شيء منع كئي تكبر جا الفاظ چوندي ڇا ڪي قال انا خير من ما هن کان ڀلو آهيان خلقني من نار وخلقته من طين ڇو ته مان باهه جي پيدائش مٽي جي پيدائش مان مٽي جي پيدائش آدم کي ڏني سجدو ڪيئن ڪيان ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين فقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوا عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري
واهلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. تمام تعریف سبئی حمد سنا اللہ رب العالمین کی ذات کے لئے لکھے کروڑے بلکہ بے شمار درود و سلام امام الانبیاء خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جے آل دے متھا. اللہ رب العالمین جو قرآن جو چند آیتوں متواں دے سامو تلاوت کنا رب خان دعا کر تے اللہ سے صحیح حق دار بیان کرنے توفیق عطا فرمائے. دنیا کا بعد مکھے وا صدری کے رب العالمین انہی کے متھا عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. ہی دنیا جی جکا زندگی تمام مختصر آخرت کے مقابلے میں تمام تھوڑی یا کلیلا جکا لا محدود زندگی آخرت دیا انہیں جو سجو دار و مدار مختصر زندگی دیا جے کرے یا ہی زندگی اسا تمام اللہ جے احکام مطابق رب جے دین شریعت جے مطابق اسا زندگی گزاری پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جے فرمان تابعداری میں گزاری تا انے جے کرے اللہ تبارک تعالی دنیا جی زندگی میں آخر جی جے کا زندگی اللہ تبارک تعالی اوہا بسا تمام جی سواری پر رب العالمین ہم دنیا میں پنجے بانے کی آزمائے ضرور تھا یہ آزمائش امتحان دی جایا ہے حقیقت میں امتحان کے اندر ہی آزادی ہوں دیا چاہے بھلا عمل کرے چاہے برا کرے فرمان برداری کرے نافرمانی کرے اللہ کی طرف ٹوٹا بھلا کندو تو فائدہ برا عمل کندو تو نقصان پر رب العالمین اساں تماں کے ہن دنیا میں آزاد چھڈوا انہی دے کرے رب العالمین اساں تماں کے خبردار کرے اے انسان تو یہ سمجھوا تو ایمان آدھو یہ اکثر سا مسلمان جو ذہن آتا با مسلمان ہی ہوں کلمو بھلو تھا اسا جنت میں نیدا سی تمہیں پڑو مثال رکھو عبداللہ بن عبی جو کو منافق جو کرتا رہا انہیں کو کلمو بھلو نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پڑھ مقتدی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا وائد نصیحت مدندو پر انہیں منافقی جے کرے یہ وہ کلمہ رکے کم کون آئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جلا دعا بھری جنات جندر پر رب قبول کون گئی کلمہ کون بھری ہوئی پر چاہے تو امتحان آدماش اندر پہلے تو رب العالمین فرمائے تو احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا اے انسان تو ایہو سمجھوا تو ایمان تو ماں اترے چون پہ چھٹی بھی دن وہم لا یفتنون رب العالمین فرمائے تو چھات جو امتحان آزمائش کون تھی دی وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ
رب العالمين فرما تو توخا پیرا جترا ہے کائنات میں آیا اللہ رب العالمين فرما تو اساں پر جو آزمائش امتحان رکھو جی انے جے کرے تے رب العالمين فرما تو سچن نہیں کوڑن کے جدا کرا سی هي اساں تو جی زندگی مجا دوستو امتحان آزمائش ان میں وڈے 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 اساں جی جتا آزمائش ہے دنیا دی جتا زندگی حیات ہے هي دنیا جو جو کو معاملو آ دنیا جو جو کو میٹھا جا هي اساں تو جی لا آزمائش ہے امتحان ہے دیکھے اللہ تبارک تعالی دکھو تے وا پھروئی تے وا يا أيها الناس أي إنسان إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا أي إنسان خبردار هي جو وعد حق أي سجا خبردار متى الدنيا جي حياة يوان کے ٹھگے وني متى هي ٹھگی در شیطان وان کے ٹھگے وني بجگتے رب العالمين فرمائی يا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولد ولا مولود هو جاز عن والده شيئا رب العالمين فرمائی تو پنجے انسانو پنجے رب العالمين کھونڈ جو اے انہیں ڈیاڑے کھونڈ جو جہن ڈیاڑے او پی پنجے پتر جے کم نہیں دو اے نہ کہ غریب پتر پنجے پی جے کم نہیں دو اللہ تو فرمائے مجھے وعدو حق میں سچا خبردار متا دنیا جی حیات واں کے ٹھگے ونے متا ہی ٹھگی کر شیطان واں کے ٹھگے ونے اللہ رب العالمین ازا تواں کے خبردار کے راہی دنیا جی حیات ہو جا دوستو هي مال هي دولت هي جيكي شئون انه جيكر الله تبارا تعالى فرمائے المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثواب وخير عملا رب العالمين فرمائے مال اولاد صرف تجھے اچھن جي زينتا بلکہ تو سات وفاق عذاب جا صالح نیک عمال تھئی تجھے کرے رب العالمين فرمائے وآثر الحياة الدنيا وإن الجحيم هي المأوى جب دنیا جی حیاتی کے ترجیح دینی اللہ فرمائے تا انہاں جو ٹھکانو جہنما رب العالمين پجے قرآن مجید جی اندر انہیں کارو مجید قوم جن دنیا جی حیاتی کے ترجیح دینی رب العالمين جو واجو بیان کیوا جے وقت دنیا دار نافرمان فخرج على قومه في زينة قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حد عظيم في الدنيا جي زندگی کے ترجیح دینے والا انسان ها اللہ رب العالمين فرمائے تے نا فرمان قارون کے ڈٹھو سادو سامان سا گزرن دے چھا چن لگا تک کاش اللہ اساں کے قارون جڑو کرے ہاں انه لذو حد عظیم تمام ہی عظیم ہی اعلی شخصتا پر رب العالمین تو فرمائے کہ اللہ ایمان ہی عمل جی دولت سا نوازو ہو دنیا دی حیات کے طالب انسان کے چھا چن لگا وقال الذين اوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن امن وعمل صالحا ولا يلقاها الا الصابرون وي چون لگا تہا ج متھا افسوس ارمانا تہا تو دا اللہ اسا کے کارون جڑو کرے ہاں ہی تمام عظیم ای اعلی شخصتا بلکہ اللہ وقت عظیم ای اعلی ہوا جو ایمان ای عمل بھلا اللہ رب العالمین اسا تماں کے مجا دوست ان دنیا دے دھوکے تو بچائے بے نمبر تے اسا تماں جی ونے میں وری جے کا آزمائش ہے کو ابلیس ہے شیطان جے ان انسان دی عداوت میں
دشمنی جي اندر پیرے نیا کھا لٹھی اللہ تبارک تعالی جو ہی قرآن گواہ تن دی دشمنی عداوت انسان وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ رب العالمين تو فرمایا سان انسان کے پیدا کیو سی آدم کے پیدا کیو سی رب العالمين تو فرمایا تو سان جی صورت بنائی سی وہ ملائکن کے حکم کیو تند مجھے آدم کے سجدو کیو سب بھئی جا سب سجدے میں کری پیا سوائے انی سجدے اللہ سوال قیس قال ما منع الله تسجد إذ أمرت أي إبليس مو الله توكي أمر حكم كيما مو الله جي حكم جادو توكي كهدي شيء منع كي تكبر جا الفاظ جاندے چھاتي قال أنا خير من ما هنا خام بھلو آیا خلقتني من ناجو وخلقته من تين شد ما باہ جي پیداش مٹی جي پیداش ما مٹی جي پیداش آدم کے يعني سجدو کیا کیا رب العالمين فرمائے قال فاتت منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فخرج انك من الصابرين رب العالمين فرمائے تو او متکبر شیطان تو مجھے آسمان مان کری ون ساجے کرے تو تو تکبر قدر ہے اللہ جو قران گواہ ہے ابلیس جن سجے لحاظ سان جننا اور عبادت بند بھی کرے آسمان میں ملائکہ سان گڈ رہے جو اترو مقام ضایا چند الفاظ کے اندر تو رب العالمین جو حق آیو انکار کئی ائی پنجے پان کھا پنجے پان کے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا بھلو سمجھے ائی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے حقی ائی گھٹ سمجھے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایو تو متکبر جی یہ نشانیا تو حق ایدو تو انکار کندو ائی پنجے پان کھا جن کے گھٹ سمجھندو یا متکبر جی نشانیا ان مقام ٹھہن جلا ابلیس کتری جستجو کئی پر ضایا کرن میں دیر گھڑی لگی جے وقت رب لعنت جو توک وجھی کرے آسمان ما تڑے کرے اللہ کی عرض تو کرے قال انزلنی الى یوم یبعثون وہ مجھا اللہ ہی مجھو عرض تھئی مکھے قیامت تئی مہلت دے اللہ فرمائے تو قال انک من المنظرین رب العالمین فرمائے من تو کہ قیامت تئی مہلت دا رب العالمین کا مہلت گھرے اللہ مہلت دنے وہ انسان جی عداوت جی اندر جے کہ ابلیس جا الفاظ سورہ اعراف گواہ ہے قال فبما اغويتني لاقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين ومجا الله اوقد صراط مستقيم تے وہی کرن کے گمراہ کرن دی کوشش کر مجا دعوت نہیں ہوتا جے اگے پاسے کھائیں جن کے گمراہ کر دلا جے پوئے پاسے کھا گمراہ کر دلا کوشش کر سجے پاسے کھبے پاسے تینی پاسن کمان کے گمراہ کر دی کوشش کر ائی اکثر تو پنجا شاکرین مانا نہ سندے نعمتو اللہ جو ائی فرمان برداری ابلیس جی اج آئے کونے زمین کہیں پیدا کیا ہوا کہیں پیدا کیا پانی کہیں وسائے ہوا نعمتوں کنجو کھاؤں گا فرمان برداری اللہ جی آنگلی سگی کہ اکثر تو پجا شاکری بانا نہ سلے رب فرمائی قال اخرج منها مقوما مدهورا لمن تبعك منهم لاملأن جهنم منكم اجمعين رب العالمين فرمائی او ابلیس تو مجھے آسمان من مانی کری ون او جیب تو جی تابے داری کئی ما تو سانگت جہنم میں ہن دو سان اللہ رب العالمین اساں تواں کے انہی شرخ بچائے تمام خطرناک ہے جی پالیسیا جے کو جے طبیعت جوا جے عقیدے نظرے جوا انہیں حساب ساتھ دو
آدم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ جو پجاری ہے اللہ جو بان ہوا رب جو فرمان بردار ہے تے نافرمان تھی کرے کون آئے سے چا تو چلے رب العالمین وا کے نہ بن کھا انہ لا جھلوا جے کرے تواں کھائی تو تم ملائک تھی بندو اے ہمیشہ تواں جنت میں رہندو وقاسم ہم انی لکما من الناسین قسم کھڑی کرے رب جا کی تا اوہاں جو خیر کھایا فدلہ ما بغرور فلما ذاق الشجر او دوکھو دے کرے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کھا او بن کھارائی کترے قدر ہی اساں تواں دی آزمائش اللہ رب العالمین اساں تواں کے مجا دوستو بچائے اج اساں تواں رب جو قران پڑھی دسو تے جنت جو رستو رب جو قران پڑھی دسو صراط مستقیم جہ رستے تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن جے رستے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تابعدار بھی ہے ائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جا تابعدار انہی رستے جا تابعدار ائی ابلیس انہی رستے تے وہی کرے چھا تو جے مجا اللہ ما انہی تجھے صراط مستقیم تے وہی کرے اور ان کے گمراہ کرنے کی کوشش کرے بین رستن تے چھو نہ او تے رستہ ابلیس جان تنے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوچھو اللہ جا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاں جو بدھا تے 73 فرقہ تھیندا 72 جہنم میں ائی ہکڑو جنت میں جی جنت دی نشانی کڑیا نہ پھر پان فرمائے جے تے آؤں ائی مجا اسا پیارو پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کڑے رستے تے ہو قل ھذہ سبیلی عدو علی اللہ الا بصیرت انا ومن اتبعنی ہی مجو وا رستو صراط مستقیم ائی کمار رب دے طرف سجا تھو الا بصیرت دلیل ہی حجت سا انا ومن اتبعنی آؤں بے مجا تابے دار بے اج اساں تواں سبھی تابعداری جی دعویٰ کئی تھن او پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو رستو تے قران میں صراط مستقیم ہکڑو رستو ہے جے کنے اساں تواں صحابہ وانگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صراط مستقیم پیغمبر دے سنت ہنوا او جدا ہنجو ہاں اج جدا ایو کو نہیں ہوں کلمو ساگو قران ساگو رب ساگے کے منو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منو کو تفرق میں چھو جے کنے اساں تو اللہ دے رسول جا تابعدار ہجو اللہ جا پجاری ہجو تے کوتا میں فرقہ چھا جا اللہ رب العالمین تنے فرمائیں وان ھذا صراطی مستقیما فتبعوا او مجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو جا تے تو ان رستے تے ہلو وان ھذا صراطی مستقیما فتبعوا ای مجی واٹا صراط مستقیم تو ان تے ہلو ولا تتبعوا سبل فتفرق بكم عن سبيل ای تے واٹن تے نہ ہلو ساجے کرے تے تو کھایا مجی سدھی واٹ رب العالمین تو فرمائے تمہاں کے یہاں وصیت کئی وجہ تھی تاک تمہاں متقی تھو انہیں وصیت حیا سی وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جا صحابہ حیا ایں اوہ جماعت کے جی تا نشان دے ہے تا پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا بدھی نا ہمیشہ اج کھان تھی قیامت ہکڑی جماعت تھکتے رہندی اج بھی اللہ جو فرو کرما اہل حدیث نے صراط متقین تے ہن قران حدیث دا پیروکار ہن ان جو مرشد کیرا جو کو رب منتخب کیوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے رب جا ساتواں تے احسانن دے دل اللہ تبارک تعالی نشانی تو بدھائے و من من خلقنا امتی حدون بالحق سورہ اعراف ایت نمبر 181 اللہ تبارک تعالی فرمائے تو کہ جترا بھی خلقا ہن انہاں میں ہکڑی جماعت اج کو حق جو رتو نکھارے تھی اے اللہ ان دی نشانی چھا تو بدھائے و به عدلون اے انہیں حق سا وا انصاف کرے تھی حق و اللہ آسمان کا ناظر کین کہتے کہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم رب العالمین تو فرمائے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے متھا نازل کیو یہ رب دے طرفا حق دا پر رب جو قران گواہ ہے تے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے متھا اللہ قران دے نازل کی اے پیارے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ حدیث کو نازل کی وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل
الله عليك عظيما ومجا محمد صلى الله عليه وسلم اسان تو دے مقام بچو نازل کیو کتاب حکمت یعنی قران حدیث وعلمك ما لم تكن تعلم لیکن تو نہ جان تو ہے اللہ تو فرماتا اسان تو کے جانایو تیری رب العالمین پیارے پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم دے متا قران نازل کی اے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیث تے رب نازل کی بے شک وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے گھر دے اندر دین ہور کیڑو ہو اقیم الصلاۃ واتین الزکاۃ واتین اللہ ورسولہ او پیغمبر جا حل بیتو تو پنجے گھر میں رہی کرے تو نماز قائم کیو تو زکات جو تو اللہ دے رسول دی تو اطاعت کیو انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا او پیغمبر جا اہل بیت رب اواں کا پلیتی پرے کرے اللہ کے پاک کیوا او رب العالمین اہل بیت کے حکم تو کرے تو دین کے یاد کیو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے اندر دین کیڑو ہو واذكر ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة او پیغمبر جاہل بیتو جبی اوہاں جے گھر میں بچیوں پڑھی ونن تھی مجھے پیغمبر اوہاں جے گھر دے اندر قرآن دی تلاوت کرے تھو او پیغمبر جا اہل بیتو تمہاں نے قرآن کے یاد کیو این دی کیڑی شے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جے گھر میں آ فقہ حنفی شافی مالکی حنبلی جعفری آئے گا قرآن پڑھ قرآن اللہ تو فرمائے تو مجھا پیغمبر جا اہل بیت تو بشنو ایک تو مجھو رب جو قرآن تلاوت کرے تو مجھو پیغمبر تو انہیں قرآن کے یاد کہو وَذْكُرْن مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ جو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جکا اوہاں جے گھر دے اندر حکمت یعنی حدیث بیان کرے تو تمہاں حدیث کے یاد کہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جا اہل بیت اللہ حکم تو کرے تمہاں اللہ دی اطاعت کرو اللہ دے رسول دی اطاعت کرو تمہاں رب دے قران کے یاد کرو تا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث کے یاد کرو بدایو ہن دور دے اندر پورے ہن سمندر زمین تے دسو یا دعوت کہ وٹا انہیں نقش قدم تے کیرا قرآن حدیث جو دائی کیرا جماعت اہل حدیث جن جو عقید دعا عالم کا پوچھ دے تو جو منع جشائے تو جو قرآن حدیث عام مزدور کا پوچھ دے تو جو عقید دعا قرآن حدیث تو جو امام کیرا جن جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈا مقلد 8 سال پڑھی دو پوچھ دے تو جو امام کیرا جن جو ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بے کا پوچھ دے جو کیرا امام مالک رحمت اللہ علیہ کو چند امام شافی رحمت اللہ علیہ او چند امام جعفر خراتو مجا خدا جا پانا تمہاں غور کہو اللہ رب العالمین نے حق واری جماعت جی نشانی بدھایا او جکے سرات مستقین تے ہیں این انسان رب جو قرآن پڑھی دا ہے جس وقت ابلیس جی کوشش آتے انسان سرات مستقین تے نالے وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ جنہیں انسان رب جے ذکر کا نصیحت کا غافل تھی دعا وہ شیطان جو دوست تھی دعا وہ سب کا پہلی شیطان کی کوشش کری دیا ان کا صراط مستقیم ہٹائے چلی وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ ऐं पंहिंजे पाण खे हिदायत सम्झंदो शिरक पियो कंदो पंहिंजे रब सां न ख़ालिक ऐं मखलूक में फ़र्क़ु न कंदो पर चवंदो मां सही आहियां सुनत जे मुखालफ़त कंदे बिदत जी निसा तुर माना ते को तारीफ़ कंदो हुते अमल कंदो चवंदो वाह सबून अन मुहतदून आऊं हिदायत आहियां पर रब जो क़ुरान गवाह इन बिदती मुशरक खे दुनिया जे अंदरि हौसलो ॾींदो जे इबरी खे कोन आयो کنے اندس رب جو قرآن تو فرمائے لقد ضلني عن الذكر بعد اذ جاني وكان شيطان الانسان خذولا سورہ فرقان رب العالمين جي سامو عرض كندو تم جا الله دنيا ۾ ته تنهنجي نصيحت آئي پر شيطان مونکي گمراه ڪيو شیطان مجھے گمراہ کیو اللہ جو پیغمبر فریادی تھی کرے بیندو وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران او مجا اللہ ان موجی قوم قران کے چھڑے لو خدا را اج رب جو قران سامنے واقع رسم رہی جیوا جے کرے قران پڑھواں تے قران حدیث کا سوا کی کا کیڑی شیا
الله مكيما سبني في قرآن حديث بنا تھا عمل کرنا جی الله انه پیغام کرتے پہنچان جی توفیق عطا فرمائے جن جو امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دائی رب العالمين مكيما سبني کے عمل جی توفیق عطا فرمائے وآخر دوار